अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाज़िया अकरम और इस प्रोग्राम में मेरे साथ हैं सलमान गनी, समी इब्राहिम, सईद काजी। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं मोहम्मद कामरान और कोयटा के ब्यूरो चीफ इरफान सईद हमारे साथ हैं। आज सबसे पहले हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी बेंच वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत करेगा और इस केस में बाबर अवान और सेक्रेटरी कानून मसूद चिश्ती ने बतौर गवाहान पेश होने से इनकार कर दिया है। आखिर इस इनकार की वजह क्या है, क्या वजूहात है इसके पीछे, इस पर बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे कि पिछले काफ़ी दिनों से पेशावर को दहशतगर्दी का निशाना बनाया जा रहा है। कल भी आप जानते हैं कि नौशहरा में ANP के जलसे के बाद वहाँ पर धमाका हुआ, 9 अफराद जख्मी हुए, 30 से ज़ायद जख्मी हुए, 9 अफराद जाम भाग जबकि 30 से ज़्यादा अफराद वहाँ पर जख्मी हुए। आखिर ये दहशतगर्द खैबर पख्तूनख्वा को पैगाम क्या देना चाहते हैं और कब तक मासूम लोग जो हैं वो दहशतगर्दी का निशाना बनते रहेंगे। और साथ हम बात करेंगे बलूचिस्तान की सूरत हाल पर, जिसमें हुकूमत कोशिश कर रही है कि वो तमाम जो नाराज़ बलोच रहनुमा हैं उन्हें राब्ते उनके साथ तेज़ करके उन्हें मनाने की कोशिश करे। अगरचे बलोच रहनुमाओं ने हुकूमत की जानिब से मुकदमात खत्म करने की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया, लेकिन सवाल यह है कि क्या 2 सियासी रहनुमाओं पर मुकदमात खत्म करने से बलूचिस्तान का जो तमाम मामला है वो सुलझ जाएगा, बलूचिस्तान के मसाइल हल हो जाएंगे इन मुकदमात के खत्म करने से। इसके अलावा और बहुत कुछ आपको बताएंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद। मुख्तलिफ शहरों से, पूरे मुल्क से और बैन अल-अक़वामी सतह पर क्या हो रहा है, इस हवाले से क्या हम खबरें हैं, सबसे पहले वो भी आपके साथ शेयर कर लेते हैं। सलमान गनी साहब, आपके पास क्या खबरें हैं? शायद एक तो लोड शेडिंग का बहरान हुकूमत के लिए बड़ा इम्तिहान बन चुका है। ताजरों की जानिब से एहतजाजी मुजाहरों का सिलसिला जारी है, तो दूसरी तरफ तलबा और तालबात के इम्तिहान है, उनके लिए भी परेशानी बढ़ गई है। गुज़िश्ता रोज़ पंजाब असम्बली में अपोजिशन ने रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स के लिए गाड़ियों का मसला उठाया और एक अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक 39 गाड़ियाँ इस वक्त वज़रा के ख़ानदानों और उनके दोस्तों के पास हैं। इस पर बात करेंगे कि पंजाब हुकूमत की इस हवाले से पॉलिसी क्या है। पंजाब हुकूमत डेंगी केस तस्लीम करने से इनकारी है, जबकि वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ का कहना है कि हम डेंगी से निपटने के लिए तैयार हैं। अमलन सूरत हाल क्या है, इस पर बात करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ एक रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है कि गुज़िश्ता 4 साल में ख़ते गुर्बत से नीचे ज़िंदगी बसर करने वालों में 3 करोड़ का इजाफा हुआ है, यानी 75 लाख फ़ी साल ये इजाफा हो रहा है। अभी मौजूदा हुकूमत का 1 साल बाकी है, तो बात करेंगे कि जमहूरी दौर में ख़ते गुर्बत से नीचे ज़िंदगी बसर करने वालों में इजाफा क्यों हो रहा है, ये इन पर बात हो रही है। समी इब्राहिम साहब। शाज़िया, विकी लीक्स बड़े अरसे से उन्होंने हर आदमी को अपनी ग्रिप में लिया हुआ है। अब एक नई लीक आई है जिसमें स्टैटफोर्ड, जो एक अमेरिका का ग्लोबल इंटेलिजेंस प्राइवेट नेटवर्क है, उनकी एक ईमेल को कोट करके ये कहा जा रहा है कि ओसामा बिन लादेन की जो पाकिस्तान में मौजूदगी थी उसका पाकिस्तान ISI के जो 12 ऐसे ऑफिशियल्स हैं जिनको इल्म था कि वो कहाँ पाकिस्तान में मौजूद हैं, और एक रिटायर्ड जनरल का भी नाम लिया जा रहा है। इस पर बात करेंगे कि वो लोग कौन है। इसके अलावा अमेरिका में सदारती इंतखाबात, आज 2 अहम जो उनकी रियासतें हैं उनमें प्राइमरी के वोट्स आ रहे हैं। इस पर कुछ नज़र डालेंगे कि अब आगे चलकर क्या सूरत हाल बन रही है। और एक और बात जो है वो बड़ी एक हमारे लिए बड़ी अहम खबर बनी हुई है, मेमो कमीशन। उसमें फ्रेंच कनेक्शन तो हम सुनते थे, अब मंसूर एजाज साहब का इंडियन कनेक्शन सामने आया है, उस पर बात करेंगे। और एक खबर जिस पर थोड़ी तफसील से बात करेंगे वो है कि तालिबान के साथ जो अमेरिका की नेगोशिएशन हो रही है उसमें एक मोमेंटम आया है और पहली दफ़ा तालिबान अलकायदा से अपने आप को दूर करते हुए नजर आ रहे हैं। इसकी तफसील से नाज़रीन को आगाह करेंगे। सईद काजी साहब। जी शाज़िया, एक सर्वे आया है, गैल्प सर्वे, जिसमें आम आदमी से पूछा गया है कि आपका सबसे बड़ा मसला क्या है, और ये जवाब उन पे छोड़ दिया गया है। उसके नताइज बड़े दिलचस्प हैं। उसमें देखेंगे किस मसले को, तौहीन अदालत को या किस मसले को उन्होंने अपना मसला जाना है। और दूसरी खबर ये है, इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी जो माशी राब्ता कमेटी है हमारी, उसने जो स्टैटिस्टिक्स दिए गए हैं इन्फ्लेशन के हवाले से, यानी महंगाई के हवाले से हुकूमत ने दिए हैं, उस पर उन्हें मुस्तरद कर दिया और उसे कहा है कि ये दुरुस्त नहीं है। और आखिर में हम बात करेंगे, एक और बड़ी दिलचस्प रिपोर्ट आई है वर्ल्ड बैंक की चाइना की बाबत,
वो भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक कॉन्फ्लिक्ट डेवलप हो रहा है हमारे इस रीजन में, और चाइना दूसरी बड़ी मैशत भी बन चुका है। उसमें हम देखेंगे कि चाइना कहाँ खड़ा है, उसका कल क्या है, और उसके कल के हमारे आज या हमारे कल पे क्या असरात होंगे। सही, इस्लामाबाद चलते हैं कामरान के पास। कामरान, एक खबर तो ये है, मैंने भी डिस्कस किया कि आज अहम केस तौहीन अदालत का इसकी समाअत है, इसके अलावा इस्लामाबाद में क्या खबरें हैं? जी शाजिया, सबसे अहम खबर, मुल्क की सबसे अहम खबर तो यही होगी वज़ीर आज़म का आज तौहीन अदालत के इसकी समाअत। इसके अलावा हम बात करेंगे लापता अफराद के जो अहल खाना हैं उनका कैंप, आज ये इसको 2 हफ्ते मुकम्मल हो जाएंगे, और ये सख्त सर्दी में ये कैंप इस वक्त भी एहतजाजी कैंप जो है वो मौजूद है। जो लवाकीन हैं, उनके अहल खाना हैं लापता अफराद के, वो सरापा एहतजाज हैं। इनका क्या मुस्तकबिल होगा, इस कैंप का क्या लॉजिकल एंड निकलेगा, इस हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ था 3 दिन कबल, उसमें जो इलेक्शन कमीशन को बहुत सी ऐसी शिकायत अब तक मौसूल हो रही हैं जिसमें उम्मीदवारों पर ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी के इल्ज़ामात जो हैं वो आयद किए जा रहे हैं। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने कुछ पेशरफ्त भी दिखाई है, कुछ नोटिस वगैरह सर्व किए हैं, उस हवाले से बात करेंगे। और ख़ास तौर पर इलेक्शन कमीशन इससे पहले क्या करता रहा है और अब क्या करना चाहिए, उस हवाले से अपने नाजरीन को बताएंगे। सही, इरफान के पास चलते हैं, कोयटा। इरफान, क्या खबरें कोयटा से? जी शाजिया, गुज़श्ता रोज़ दिफाए पाकिस्तान कौंसिल की जानिब से जो कॉन्फ्रेंस बुलाई गई थी मजहबी जमातों के इश्तराक से, उस हवाले से बलूचिस्तान पर इस कॉन्फ्रेंस के क्या इम्पैक्ट रहा, उस हवाले से हम बात करेंगे। जबकि दूसरी तरफ हुकूमत की जानिब से बुलाई जाने वाली APC फिलहाल तातुल का शिकार है, और इस हवाले से ये भी सुनने में आ रहा है कि वफाकी हुकूमत ने कुछ बाअसर सियासी शख्सियात से भी रब्ते की कोशिशें शुरू कर दी हैं, और इस हवाले से हुकूमत में शामिल बाज़ कबायली रहनुमा जो इस वक्त हुकूमत का हिस्सा भी हों, उनसे भी ताउन की अपील की गई है कि वो आगे बढ़े और इस हवाले से हुकूमत के साथ कोई मुश्तरका लाएअमल तय करके नाराज बलोच रहनुमाओं से बातचीत के सिलसिला आगे बढ़ाएं। और इसके अलावा जो वफाकी हुकूमत की जानिब से जो एक मरासला भेजा गया था बलोच रहनुमाओं के मुकदमात को ख़त्म करने के हवाले से, वो सूबाई हुकूमत को मौसूल हो चुका है। इस हवाले से मुख्तलिफ महकमों को, ख़ासतौर पर वज़ारत दाखिला ने IG जेल खाना, IG पुलिस और दीगर जो इदारे हैं उनको ये मरासला भिजवा दिया है और तफसीलात तलब किए हैं उनसे इन मुकदमात के हवाले से। कामरान से सबसे पहले बात करते हैं। कामरान, अहम खबर, आज हर TV की ज़ीनत बनी होगी कि 7 रुकनी जो बेंच है सुप्रीम कोर्ट का वज़ीर आज़म के खिलाफ तौहीन अदालत की केस की समाअत करेगा, लेकिन कल आपने देखा कि एक अहम खबर आई कि बाबर आवान और मसूद चिश्ती ने बतौर गवाहान पेश होने से इनकार कर दिया। इसकी वजह क्या है, और अगर अदालत उन्हें तलब करती है तो क्या फिर उनका फर्ज होगा अदालत में जाना बतौर गवाहान? देखिए, एतजाज़ अहसन ने जब गुज़श्ता रोज़ दरख्वास्त दायर की थी तो उसमें उन्होंने यही कहा था कि अगर वज़ीर आज़म इनको बाबर अवान को, मसूद चिश्ती को या नरगिस सेठी को बुलाते हैं तो ऐसी सूरत में उन पर यह इल्ज़ाम आएगा कि वो वज़ीर आज़म की हैसियत से अपनी अथॉरिटी या अपना असर व रसूख जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। इसलिए उन्होंने अदालत से ये इस्तदा की कि आप इन्हें अदालती गवाह के तौर पर बुलाएं, हमारे दिफा में ना बुलाएं, यानी उनसे हमारे दिफा में या हमारे खिलाफ कोई गवाही बेशक ना ली जाए, उन पर जिरा भी ना की जाए, उनसे सिर्फ आप उनको अदालती गवाह के तौर पर बुलाएं, वो अदालत की मावनत करेंगे। और उनसे क्या मांगा जा रहा था कि वो जो 2 समरियां हैं वजारत कानून की, जिसमें कि वज़ीर आज़म को राय दी गई थी कि आप स्विस हुक्काम को ख़त ना लिखें, कानूनी राय ये थी जिस पर वज़ीर आज़म ने अमल किया, उन 2 समरियों की बुनियाद पर यह कहा जा रहा था कि ये जो समरियां जो हैं, चूंकि ये 3 अफराद जो हैं ये उसके कस्टोडियन थे उन समरियों के, इसलिए ये अदालत से इस्तदा की गई है कि आप खुद इनको बुलाएं और वो समरियां जो हैं वो उसको रिकॉर्ड का हिस्सा बनाएं। ये बात साबित हो जाती है कि वाकई इन्हीं की एडवाइस पर वज़ीर आज़म ने अमल किया था, तो इसका उन पर क्या असरात होंगे, उन पर क्या असर पड़ेगा फिर? देखिए शाजिया, वो तो एक लीगल एडवाइस है, उसमें वो सही है या गलत है उसका तो एक, इस वक्त ये जो चल रही है तौहीन अदालत की समाअत जो है ये वज़ीर आज़म के खिलाफ है और ये उसी हद तक ही महदूद है। खुद एतजाज़ अहसन का भी ये कहना था कि अदालत जो है वो इस वक्त इम्प्लीमेंटेशन का फैसला भी नहीं कराएगी, अमल दरामद का फैसला भी नहीं कराएगी, वो सिर्फ ये जो सिर्फ ये इस बात का फैसला करेगी कि वज़ीर आज़म ने तौहीन अदालत की या नहीं। शाजिया, इसमें एक दिलचस्प बात यह है कि अगर इसमें
بابر امان نہ بھی آئیں، اس میں مسعود چشتی نہ بھی آئیں یا نرگس سیٹھی، ایسی صورت میں بھی عدالت جو ہے اس کو تو صرف 2 سمریاں چاہیے جو کہ ریکارڈ پر موجود ہیں. وہ مسعود چشتی کو یا کسی بھی آفیسر کو کہہ سکتے ہیں کہ بھائی وہ آپ سمریاں جو ہیں وہ عدالت میں پیش کریں. اور اس سے ایک بات اور بھی سامنے آ گئی کہ وزیر اعظم کے خلاف اس وقت دفاع کے لیے اپنے دفاع میں ان 2 سمریز کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر کچھ ہوتا تو وہ کل گزشتہ روز جمع کرا دیا جاتا. اور اس سے ایک تیسری بات جو شادیہ آخری بات صرف یہ ہے اس میں کہ اس سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ یہ کیس جو ہے وہ زیادہ پھیلے گا نہیں. یہ ایک الزام ہے کہ جی اس پر عمل نہیں ہوا اور اس کے دفاع میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2 سمریاں ہیں تو کوئی نہ اس میں زیادہ گواہ آئیں گے نہ کوئی شواہد آئیں گے اور اس کا فیصلہ اگر ہونا ہے تو بہت جلد ہو جائے گا. صحیح. دوسری خبر آپ نے دی کہ لاپتہ افراد کے جو اہل خانہ ہیں آج 2 ہفتے مکمل ہو جائیں گے. کیا ان کا مستقبل ہوگا؟ کب تک ان کا احتجاجی کیمپ ایسے یہاں پر رہے گا؟ جی بالکل، یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. ان کے کیمپ میں ہم نے دیکھا تقریباً روز ہی میڈیا کے نمائندے وہاں جاتے ہیں، اس کو پروجیکٹ کرتے ہیں، ان کی بے بسی کو، ان کی لاچاری کو. لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اس کو کون ان کی داد رسی کرے گا. نہ سپریم کورٹ میں یہ کیس زیر التوا ہے، سپریم کورٹ وقت آنے پر اس کو سنتی ہے اور کوئی اس کے جتنے بھی نتائج نکلتے ہیں وہ سب کے سامنے. اس کے علاوہ اس کے اوپر ایک کمیشن بنا ہوا ہے، جسٹس جاوید اقبال اس کی سربراہی کر رہے ہیں. اب جسٹس جاوید اقبال کے پاس پہلے سے ایک کمیشن کی سربراہی ہے، وہ ایبٹ آباد کمیشن کی بھی تحقیقات کر رہے ہیں. اس لیے کم از کم اس لاپتہ والے ایشو پہ جسٹس جاوید اقبال کی جانب سے کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی، کوئی مثبت پیش رفت نہیں ہو رہی. تو مسئلہ یہی ہے کہ ان کی داد رسی اب کون کرے گا. مجھے تو ایسے ہی لگتا ہے کہ یہ ان کو مایوس ہو کر یہاں سے لوٹنا پڑے گا. اور وہ جو صحیح. جی کامران ساتھ رہے. کوئٹہ چلتے ہیں عرفان سعید کے پاس. عرفان، کل دفاع پاکستان کونسل کی جانب سے اے پی سی بلائی گئی. بہت سی اہم سیاسی جماعتوں کو دعوت بھی دی گئی تھی، جن میں مسلم لیگ نون بھی تھی، تحریک انصاف بھی تھی، پاکستان پیپلز پارٹی بھی تھے. لیکن ان تینوں جماعتوں میں سے کوئی بھی رہنما کل دفاع پاکستان کونسل کی اے پی سی میں شریک نہیں ہوا. اس کے باوجود انہوں نے کل وہاں پہ تقریریں بھی کی، بات چیت بھی کی، مسائل پر بات بھی کی. کس قسم کے اثرات چھوڑے ہیں کل کی اے پی سی نے کوئٹہ پر؟ نہ صرف شازیہ جس طرح آپ نے 3 پارٹیوں کا نام لیا، تحریک انصاف، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، بلکہ صوبے کی بیشتر سیاسی جماعتیں جو قوم پرست سیاسی جماعتیں ہیں، جن میں پشتونخوا ملی عوام پارٹی، بی این پی مینگل گروپ، بی این پی عوامی، نیشنل پارٹی، اے این پی اور جمہوریت پارٹی، ان پارٹیوں کے رہنماؤں نے بھی اس اے پی سی میں شرکت نہیں کی. لیکن اگرچہ اس میں صرف جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام نظریاتی گروپ کے جو صوبائی قیادت تھی وہ یہاں پر موجود تھی اس کانفرنس میں. جہاں تک آپ نے بات کی اس کانفرنس کے حوالے سے، تو یہ اس کانفرنس کے یہ ابتدا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ مذہبی سیاسی جماعتوں کی طرف سے ابتدا ہے. اور جس طرح مقررین نے بھی کہا تھا کہ چونکہ بلوچ قیادت، یہ بلوچ عوام جو سخت ناراض ہیں، ان کے پاس بار بار جانا پڑے گا. ان کو یہ 60 سالہ 65 سالہ جو ایک محرومیاں ہیں اس حوالے سے جو ان کی ناراضگی ہے بجا ہے. مقررین نے اپنی تقریروں میں بھی اس چیز کا برملا اظہار کیا کہ بلوچستان کے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں کا ازالہ وقت کی اہم ضرورت ہے. اس حوالے سے دفاع پاکستان کونسل کی جانب سے یہ جس کو میں کہتا ہوں یہ ابتدا ہے، لیکن حکومت کی جانب سے، وزیر اعظم کی جانب سے جو اے پی سی کا جو اعلان کیا گیا تھا، شازیہ دیکھیں کہ اس پر ابھی تک حکومت کی جانب سے کوئی تاریخ نہیں دی جا رہی، جس کا مقصد صرف یہی نظر آ رہا ہے، جس کے بظاہر وجوہات یہ نظر آ رہی ہیں کہ حکومت کو بلوچستان کی جو قوم پرست سیاسی جماعتیں ہیں، جو بلوچ لیڈرشپ ہے، ان کی طرف سے کوئی اچھا اگر تاریخ کا اعلان کیا بھی جاتا ہے، اے پی سی کا وہاں پہ انعقاد کیا بھی جاتا ہے، تو جو بلوچ رہنما ہے کیا وہ اس اے پی سی میں شریک ہوں گے؟ بالکل اسی کے لیے میں شاید بات کرنا چاہ رہا تھا کہ اس وقت جو بظاہر نظر آ رہا ہے اور جس طریقے سے فوری طور پر وزیر اعظم کے اعلان کے بعد بلوچ سیاسی لیڈرشپ کی طرف سے جو ری ایکشن سامنے آیا، انہوں نے اس اے پی سی میں شرکت نہ کرنے کا اعلان کیا تھا. لیکن اب جو خبر یہ ہے کہ کچھ قبائلی رہنما جو حکومت میں شامل بھی ہیں، اس کے علاوہ جو بعض جو حکومت کا حصہ نہیں ہے اور قبائلی اثر و رسوخ رکھتے ہیں، ان سے بھی حکومت، وفاقی حکومت، صوبائی حکومت کے توسط سے رابطے تیز کر رہی ہے تاکہ ایک صوبائی سطح پر ایک جرگہ تشکیل دیا جائے جو اس وقت جو بلوچ سیاسی جماعتیں ہیں، قوم پرست سیاسی جماعتیں ہیں، ان کے جو رہنما ہیں، خاص طور پہ سردار عطا اللہ مینگل ہے، نواب خیر بخش مری ہے یا دوسرے جو رہنما ہیں،
उनसे कोई राब्तों का सिलसिला बहाल किया जाए, और काफी अरसे से राब्ते जो टूटे हुए थे इन राब्तों को फिलहाल बहाल करने पर इत्तेफाक किया गया है। इरफान से ये बताएं कि मीर हासिल बेजंजो का आज एक इंटरव्यू अखबार में आया है जिसपे उन्होंने कहा है कि जो बैरून मुल्क बैठी बलोच क़यादत है उनके खिलाफ मुकदमात खत्म करने का कोई जवाज नहीं। क्या इस तरह की तफरीक भी बलोचिस्तान में मौजूद है? नहीं, बात यह है कि हासिल बेजंजो साहब नेशनल पार्टी के रहनुमा हैं, वो एक सियासी जमात के मरकजी रहनुमा भी है। उनका कहना मकसद मैं नहीं समझता कि उन्होंने इस हवाले से कोई बयान दिया होगा, लेकिन उनका यह कहना जरूर होगा, या जो बलूचिस्तान की बेशतर सियासी जमातें, कौम परस्त सियासी जमातें, उन्होंने इस बात पर जरूर बरमला इसका इजहार किया है कि बलूचिस्तान के इन सियासी रहनुमाओं पर मुकदमात खत्म करने से, जिस तरह शाजिया ने भी कहा कि ना बलूचिस्तान का मसला हल होगा, ना आप असल मसाइल की तरफ बढ़ेंगे। असल बात है बलूचिस्तान में मस्शुदा लाशों का मसला है, लापता अफराद का मसला है, और ये बलोच रहनुमा भी जो हुकूमत में शामिल नहीं है लेकिन बाहर बैठे, उनका भी अक्सर औकात उनके इंटरव्यू। इरफान ये बताएं कि ये जो आपने कहा कि जो मस्शुदा लाशों का मसला है या दीगर जो मसाइल है, हुकूमत ने मुकदमात के खात्मे की बात तो की है, क्या इन मसाइल के हल के लिए भी कोई पेशरफ्त हो रही है और इसमें सूबाई हुकूमत का रोल क्या है? बिल्कुल, इसमें सलमान साहब अभी जिस तरह ये पहले बात की गई कि मुकदमात सिर्फ खत्म करने से बलूचिस्तान का मसला हल नहीं होगा, यहां पर असल मसाइल जो मशशुदा लाशों का है, लापता अफराद का है, जो वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सन जो एक तंजीम है जो सूबे में कायम की गई लापता अफराद के हवाले से, उनके डेटा के मुताबिक कि हजारों अफराद इस वक्त लापता है, लेकिन हुकूमत की जानिब से या हुकूमती इदारों की जानिब से सिर्फ ये कहा जा रहा है कि टोटल 152 अफराद मिसिंग पर्सन में थे, जिनमें से 48 वापस आए। लेकिन सलमान साहब यहाँ पर हैरतनाक बात यह है कि हुकूमत तो दावा करती है कि सिर्फ 52 अफराद लापता हैं, लेकिन गुज़श्ता 2 सालों के दौरान 300 से ज्यादा मस्शुदा लाशें इस वक्त मिल चुकी हैं। ये भी मिसिंग पर्सन की लिस्ट में थे। बाकियों का जिस तरह उनका डेटा है कि वो हजारों अफराद का जो दावा करते हैं, हजारों हम नहीं कहेंगे लेकिन सैकड़ों की तादाद में जरूर। इरफान, एक आखिरी सवाल ये बताएं कि सिक्योरिटी फोर्सेस का जो रोल था वो कोई कम देखने में आ रहा है कि कोई कम हुआ है? नहीं सलमान साहब, इस हवाले से हुकूमत के सिर्फ ऐलानात की हद तक ही ये हुआ है, लेकिन अब तक ये जिस तरह सूबाई 18वीं आईनी तरमीम में ये वजाहत की गई थी कि फ्रंटियर कोर सूबाई हुकूमत के मातहत होगी, लेकिन आप देखें गुज़श्ता दिनों जब रहमान मलिक साहब ने बाहर निकल के एक फातिहाना अंदाज में एक ऐलान किया कि जी हम FC को सूबाई हुकूमत के मातहत कर देंगे, ये ऐलान तो 18वीं तरमीम में हो चुका था, उस पर अब तक अमल दरामद नहीं हुआ। तो ये बार बार उन्हीं ऐलानात को रिपीट करते रहते हैं, जिससे मसाइल हल होने की बजाय मजीद बढ़ते जाते हैं। और अब तो बैरूनी मदाखलत की भी बात कर दी। बहुत शुक्रिया इरफान सईद आपका, और इस्लामाबाद से मोहम्मद कामरान आपका। सईद काजी साहब, अब तो बैरूनी मदाखलत की भी बात हो रही है। मैं शाजिया इसमें ये बात करना चाहता हूँ कि एक माइंड सेट है, एक आप एक डील कर रहे हैं एक अपने सूबे से एक अरसे से, जिसमें लाशें इधर से भी आ रही हैं और कहा जा रहा है कि वो जवाबी भी कार्रवाई हो रही है। क्या ये जो रवायती हल है, जिरगे ने अफगानिस्तान हल कर ली है, रोज जिरगा होते हैं और जिरगे पे खुदा न खास्ता बम भी गिर जाते हैं, ये हो रहा है। रवायती हल नहीं है, रवायती तबकात के पास इसका हल नहीं है, और ये कहते हैं कि बार बार जाना पड़ेगा। हम बार बार जाते हैं, बलोच क्या कहेंगे, बार बार जाके क्या कहेंगे, आप प्लीज छोड़ दें, हमें माफी दे दें, या आप नेक हो जाएं, या हम नेक हो जाते हैं। हम बार बार जाके उन्हें कहें कि हमारे पास क्या है आपके लिए, क्या पैकेज हम लेके आए हैं, क्या माशी ढांचा है जिसमें हम आपको, आपके बच्चों को एम्पावर करेंगे, या हमने क्या कहें कि पाकिस्तान बहुत अच्छा मुल्क है जी, आप प्लीज आप ठीक हो जाए। ये बार बार जाने का क्या मतलब? बैरूनी मदाखलत की समी साहब क्यों बात की जाती है? देखिए, बैरूनी मदाखलत की बात ज़रूर की जाती है और मदाखलत है भी सही, उसका एविडेंस भी मौजूद है, लेकिन सबसे अहम जो बात है कि अगर आप अपने घर को इन ऑर्डर कर लें तो फिर बैरूनी मदाखलत का शायद इतना ज़्यादा असर नहीं होगा। और एक बात सिर्फ इसमें कहूँगा, बहुत बलूचिस्तान पर डिस्कशन हो चुकी है कि इस वक्त जो मौजूदा सूबाई हुकूमत है वो फौरी तौर पे अपने जो उसके फ़राइज़ हैं, रोज़ाना हम ये कहते हैं कि वो सर अंजाम देना शुरू कर दे, और उसके साथ असल जो स्टेक होल्डर है इसमें, जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट है, किसी भी प्रोसेस में जब तक वो शरीक नहीं होंगे आके, उस वक्त तक मामलात बेहतरी की तरफ नहीं जाएंगे। सियासतदानों के हाथ में कुछ कोशिश नहीं कर रही, अगर हुकूमत कोशिश भी कर रही है तो बलोच रहनुमाओं से अप्रिशिएट क्यों नहीं कर रहे? देखें, 2006 में चौधरी शुजात हुसैन की सरबराही में एक कमेटी बनी थी, और जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में, देखें ये लगी हुई आग उस वक्त की है, उस कमेटी ने भी अपनी कुछ सिफारिशात दी थी। और अब जो खबर वाली बात ये है कि
جو حکومت نے اے پی سی کا اعلان کیا تھا اس میں عارضی طور پہ التوا کر دیا گیا ہے. کیوں کیا گیا ہے کہ وہ جن رابطوں کی بات عرفان سعید کر رہے تھے, کچھ سیاسی قائدین سے حکومت نے رابطے کیے ہیں اور ان سیاسی قائدین نے حکومت کو مشورہ دیا ہے کہ جس اے پی سی میں بلوچ قیادت شریک نہیں ہوگی وہ مسئلے کا حل کا باعث نہیں بن سکے گی, لہٰذا پہلے بلوچ لیڈرشپ کو آمادہ کیا جائے اور جو لوگ یہ مسلط شدہ لاشوں کا مسئلہ ہے اسے حل کیا جائے, سیکورٹی فورسز کا رول کم کیا جائے اور وہاں کی صوبائی حکومت کو مؤثر بنایا جائے. اس کے بعد جو اے پی سی ہوگی وہ نتیجہ خیز ہوگی. لیکن اپوزیشن لیڈرشپ نے حکومت کو یہ کہا ہے کہ جب تک آپ اکبر بگٹی کے قاتلوں کو گرفتار کر کے ان کا ٹرائل نہیں کریں گے کوئی اے پی سی نتیجہ خیز نہیں ہو سکتی. اس میں ایک بات صرف جو آج اخبارات میں شائع ہوئی ہے ہماری وزیر خارجہ کے حوالے سے, انہیں بڑا اعتراض ہے کہ آپ اس میں امریکہ کو نہ گھسیٹیں. بات یہ ہے کہ یہ بات شروع کہاں سے ہوئی ہے, یہ کراچی کا ایک واقعہ تھا, اس کے بعد ایک ریزولوشن آئی اور اس ریزولوشن پہ اب امریکی دباؤ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مسئلے کے سیاسی حل کے تحت جب تک آپ سیاسی حل کی طرف پیش رفت نہیں کریں گے تو کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. جی بلوچستان کے کرائسس کی میں کنکریٹ بات کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ پاکستان کی لیڈرشپ کا کرائسس ہے, دوسرا یہ کرائسس جو نیشنلسٹ لیڈرشپ رہی ہے جو اب جن پہ مقدمے ہیں ان پر بھی ان کی بھی ایک ڈی جنریشن ہوئی ہے. اب وہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان یا پنجاب جسے وہ کہتے ہیں پنجاب کی رولنگ کلاس کے چنگل سے جی وہ نکال کے تو پھر کیا ہم ان کو انڈیا کی چنگل میں دینا چاہتے ہیں یا مسئلہ یہ ہے کہ دونوں طرف سے جو ہماری لیڈرشپ ہے اس نے تو ہمیشہ غلط کیا ہی, اور ایون جو نظریاتی لیڈرشپ تھی بلوچ نیشنلسٹوں کی انہوں نے جو اپنے نظریاتی قبلے بدلے ہیں وہ بھی کرائسس کی ایک وجہ ہے. ایک بات صرف میں کہوں گا, جو پنجاب کی بات ہو رہی ہے اس وقت اگر بلوچستان کے ایشوز کے حوالے سے یا بلوچوں کے لیے سب سے زیادہ آواز جو ہے پنجاب سے آ رہی ہے کہ بلوچستان کے مسئلے کا حل کرنا چاہیے. بلوچستان پاکستان ہے اور بلوچستان کے لیے ہم ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے ابھی بھی شازیہ وہی پالیٹکس کی جا رہی ہے. کچھ جماعتیں کہتی ہیں یہ شرائط پوری کریں تو ہم کریں گے, دوسری کہتی ہیں یہ شرائط کریں تو پوری کریں. بنیادی طور پر قومی اسمبلی موجود ہے, فورم موجود ہے, پارلیمنٹ موجود ہے, اس میں ڈسکشن ہوتی, پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ آتے, اس معاملے کا حل اگر نیت ہو تو تلاش کیا جا سکتا ہے. افسوسناک بات ہے ابھی بھی نیت نہیں ہے. اور صرف مقدمات ختم کرنے سے بلوچستان کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. وقت ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ دہشت گرد آخرکار کے پی کے خیبر پختونخوا کو پیغام کیا دینا چاہتے ہیں وہاں پر دہشت گردی پھیلا کر. بریک کے بعد بات کریں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. صوبہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی لہر ایک بار پھر سے اس میں تیزی نظر آ رہی ہے. آپ جانتے ہیں کہ پچھلے دنوں پشاور میں بھی کچھ دھماکے ہوئے, کل نوشہرہ میں بھی اے این پی کے جلسے کے بعد دھماکہ ہوا. آخر یہ دہشت گرد خیبر پختونخوا کو میسج کیا دینا چاہتے ہیں؟ ایک طرف بلوچستان کے مسائل ہیں, دوسری جانب خیبر پختونخوا دہشت گردی کا شکار ہے. کل سب کیا مسئلہ ہے کہ ہم ابھی تک دہشت گردی کی جنگ سے ہم باہر نہیں نکل سکے ہیں؟ کب تک ہمیں مزید اور قربانیاں دینی پڑیں گی ایسی؟ شازیہ جیسے میں نے ایک دن پہلے کہا تھا کہ کوئی بھی حال کسی ماضی کے بغیر نہیں ہوتا, اور ایک دفعہ میں نے ایک اور چینل پہ بات کی تھی کہ اکانومی آف ٹیررزم کیا ہے. اس کی بھی ایک معیشت ہے. یہاں سے جب سے یہ کھیل شروع ہوا ہے اور اس ہیروئن کے پیسے سے یہاں پہ جس طرح سے جنگ برپا کی گئی کولڈ وار کے دوران, اس سے لے کے اب تک واقعات کا ایک تسلسل ہے اور اس سے یہ سب کچھ جڑا ہوا ہے. مگر سب سے اہم بات اس میں یہ ہے کہ اس میں سب سے بڑے وکٹم کون ہیں؟ ہمارے پختون عوام جو ہیں, جو ایک طرف ان کا معاشی ڈھانچہ برباد ہو رہا ہے اور دوسری طرف جو ہے اب سوال جو نیچرل اٹھتا ہے ایک آدمی کے ذہن میں کہ آخر اس سے کیا نجات کی کوئی صورتحال ہے. تو جب نجات کی بات ہوتی ہے تو ہم حکومت کی طرف دیکھتے ہیں, ظاہرہ ہم انہیں ٹیکس دیتے ہیں جس کی وہ بندوقیں خریدتے ہیں, ان کو ہمارا تحفظ کرنا, مگر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ان کی پینیٹریشنز کولڈ وار سے ہمارے ریاست کے اندر بھی ہمیں نظر آتی ہے. جب ہم کراچی میں اٹیک دیکھتے ہیں, جب ہم جی ایچ کیو پہ اٹیک دیکھتے ہیں تو اور ذمہ داری بڑھ جاتی ہے ہمارے ان سیکیورٹی انسٹیٹیوشنز کی. اب جب حل کی بات کرتے ہیں تو جیسے میں نے پہلے کہا تھا اس کا کیا حل, یہ بڑھا دیتے ایک دم سے. آپ نے دیکھا پچھلے 4-5 دنوں میں ایک دم سے پھر اٹیک ہونے شروع ہو گئے ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ اس سے نجات کیسے ممکن ہو؟ اس سے نجات میرے خیال میں جس طرح کراچی میں نجات نہیں مل سکتی بھتے سے اس وقت تک جب تک کہ عوام خود اب یہ معاملات اپنے ہاتھ میں نہ لے لے, اسی طریقے سے اگر آپ پختونخوا میں بات کریں, اپنے نمائندوں سے بات کریں تو لوگ اتنے تنگ ہیں کہ وہ اب انہیں کوئی رستہ نظر نہیں آتا, کیونکہ ریاست جو ہے اب تک تو ریاست یہ کہتی رہی ہے کہ یہ ہماری اپنی جنگ ہے,
یا اس پیپلز پارٹی کے جو نمائندے ہیں وہ آ کے کہتے ہیں جناب ہماری بڑی پیاری جنگ ہے، جیسے کوئی ہابی ہوتی ہے آدمی کی، جی بڑی اچھی بات. اب یہ اس نیچ پہ معاملات کو لے آئے ہیں کہ اب یہ خود بے بس بیٹھے ہیں. تو میرے خیال میں یہ بلوچستان سے بڑا مسئلہ ہمارے لیے بن گیا ہے. اس میں شازیہ جو میری کچھ آفیشل سے بات ہوئی ہے کہ یہ جو موجودہ لہر ہے یہ کون سے گروپس ہیں جو اس طرح حملے میں ملوث ہیں. ہمیشہ سے پاکستان نے بات کی ہے کہ کے میں اور بلوچستان میں فورن جو انوالومنٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے. انڈین انفلوئنس بھی بہت زیادہ آ گیا. جب یہ دہشت گردوں کے خلاف یہ جب لڑی جا رہی تھی جنگ تو اس میں یہ ہوا کہ جو انفلٹریشن ہوئی ہے بہت سارے جو گروپس ہیں ان میں کچھ ایسے لوگ شامل ہو گئے ہیں جو بظاہر مسلمان نظر آتے ہیں اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو گروپس تھے ان کو فنڈنگ باہر سے آئی ہے. تو جو انڈین بیک جو گروپس ہیں نا بنیادی طور پر اس وقت پاکستان کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان پر جو حملہ آور ہو رہے ہیں یہ وہ گروپ ہیں، یہ طالبان کے یا پختون ایریا میں قائم کردہ وہ گروپ ہیں جن کو انڈین انفلوئنس ہے، جن میں انڈین فنڈنگ ہے، اور یہ آ کر بیسیکلی ڈائریکٹلی جو پاکستان کی سیکیورٹی انسٹالیشنز ہیں، جو پاکستان کے جیسے تھانوں پہ حملے ہو رہے ہیں بار بار، تو یہ اس موجودہ جو لہر ہے ان میں وہ گروپس ہیں. تو آپ کے نالج میں یہ بات ہے تو حکومت کے نالج میں بھی ہوگی، خاتمہ کیسے ممکن ہے؟ نہیں، اس حکومت کے اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں حکومت کے پاس کہ وہ ان کا مقابلہ کرے. ان کا مقابلہ بھی کیا جا رہا ہے اور یہ اتنا بڑا مرض ہے، اس طرح سے پھیل چکا ہے کہ اس کو کنٹین کرنے میں ٹائم لگے گا. لیکن اس کنٹینمنٹ میں سب سے بڑا رول وہاں کے عوام کا ہے. اب یہاں پر رول آتا ہے کہ جو اب امریکہ نے ہمیں تنہا چھوڑ دیا. وعدے کیے گئے کہ آپ یہاں پر کاروائی کریں تو اس کے بعد ہم لوگوں کو روزگار پرووائڈ کرنے کے لیے وہ جو ریکنسٹرکشن اپرچونٹی زونز تھے وہ قائم کیے جائیں گے. لیکن وہ جو سویلین فنڈنگ آنی تھی وہاں کے نوجوان کو روزگار دینے کے لیے، جو پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہونی تھی وہ نہیں ہوئی. اب پاکستان آرمی نے کام کر دیا، اس کے بعد جو پولیٹیکل سیٹلمنٹ کا ریہیبلیٹیشن کا کام تھا وہ فنڈنگ نہ ہونے کی وجہ سے نہیں ہو پا رہا. شازیہ ابھی قاضی صاحب نے ایک بات کی کہ جس جنگ کو ہم اپنی جنگ قرار دے رہے تھے، ہمارے اب خارجہ امور کے ذمہ داران بھی یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ یہ ہماری جنگ نہیں تھی. اور یہ کب پتہ چلا کہ جب لالا چیک پوسٹ پہ حملہ ہوا اس کے بعد ہم نے اپنی پالیسی پہ نظر ثانی کی اور ابھی تک امریکہ کے حوالے سے ہم اپنی پالیسی طے نہیں کر سکے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو دہشت گردی کا رجحان ہے دراصل جب تک ہم اپنی پالیسی خود اپنے مفاد میں قائم نہیں کریں گے اس وقت تک یہ سلسلہ رہے گا. اور جہاں تک یہ دہشت گردی کی بات ہے یہ ایک خالصتاً انتظامی مسئلہ ہے. دیکھیں یہ سلسلہ پورے پاکستان تک وسیع تھا. پنجاب کی حد تک میں جانتا ہوں کہ یہ لوگ باہر سے نہیں آتے تھے، یہ شہروں کے اندر موجود تھے. انہوں نے شہر کے اندر اپنے پکٹس بنا رکھی تھی اور وہاں سے یہ سارا کچھ ہوتا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ صوبہ پختونخوا کی انتظامی مشینری بھی اسی کو فالو کرے کہ وہاں پر مقامی آبادیوں کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو اس طرح کی وارداتیں کرتے، باہر سے نہیں آتے. چونکہ آپ کے ہاں اس طرح کا بندوبست کر لیا گیا ہے کہ وہاں سے لوگ نہیں آئیں گے جب تک آپ اپنا اندرونی سیٹ اپ ٹھیک نہیں کریں گے اس کا سدباب حل نہیں ہوگا. چلیں اب آپ کی خبروں کی طرف آتے ہیں. غنی صاحب آپ کی پہلی خبر یہ تھی کہ لوڈ شیڈنگ کا بحران حکومت کے لیے ایک نیا امتحان ہے. اچھا اب جو ان دنوں میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اس میں اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ مسئلہ ہو رہا ہے. ایگزامز کے دن ہیں، ایف اے کے ایگزامز ہونے والے ہیں، میٹرک ایگزامز ہونے والے ہیں. دیکھیں یہ بات آج 21ویں صدی کا پاکستان اندھیروں میں ڈوبا ہوا ہے. دنیا کے اندر ایسی صورتحال نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر میرے سے پوچھا جائے کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے تو یہ بجلی کا بحران جو ہے. اور آپ دیکھیں کہ آپ کے ایوانوں کے اندر بھی بات ہو رہی ہے کہ جی توانائی کے بحران کو، لیکن ابھی تک اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ سنجیدگی نہیں ہے. کچھ روز پہلے جب ہم بات کر رہے ہیں جی کہ قومی اسمبلی کے اندر بات ہونی چاہیے، قومی اسمبلی کے اندر ہمارے جو وابڈا کے وزیر ہیں انہوں نے کہا تھا کہ لوڈ شیڈنگ اب نہیں ہوگی اور 2-4 دن نہیں ہوئی. اس کے بعد یہ پھر سلسلہ شروع کر دیے گئے. تاجر بھی سڑکوں پہ مظاہرے ہو رہے ہیں، 18 گھنٹے یہ مظاہرے ہو رہے ہیں. اور سب سے خطرناک بات یہ آپ نے یہ بات تو کر دی کہ اسٹوڈنٹ سب سے زیادہ پریشان ہے جن کے آج کل امتحانات ہیں. سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ آپ کا جو صنعتی عمل ہے وہ تباہ ہو رہا ہے. اور جب صنعتیں بند ہوتی ہیں تو پھر بے روزگاری کا رجحان عام ہوتا ہے. اور جب بے روزگاری ہوتی ہے تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ بدامنی بڑھتی ہے، لا قانونیت بڑھتی ہے، ڈاکوں کی وارداتیں بڑھتی ہیں. لوگ خود اپنی بھوک برداشت کر لیتے ہیں، اپنے بچوں کی بھوک لیکن ایک بات سمجھ نہیں آتی، ایک آرڈر سے بجلی آ کیسے جاتی ہے؟ جی وہ اس لیے آ جاتی ہے کہ جب آپ کی بدنیتی ہو، آپ کے ذہن میں یہ ہو کہ ہم نے جب پریشر آتا ہے تو وہ بجلی بحال کر دیتے ہیں، جب پریشر ختم ہو جاتا ہے تو جب تک آپ سر جوڑ کے نہیں بیٹھیں گے اور توانائی کے بحران کا کوئی مستقل حل نہیں تجویز کریں گے یہ صورتحال اسی طرح جاری رہے گی. چلیے آپ کی بھی کچھ مزید خبریں اس پر بھی بات کریں گے، لیکن ابھی وقت ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد کچھ اور خبریں ہمارے ساتھ رہیں.
ब्रेक के बाद खुशामदीद। विकी लीक्स ने एक बार फिर से हलचल मचाना शुरू कर दी है। समीर साहब, उसामा की मौजूदगी का ISI के कुछ ऑफिशियल्स को इल्म था, ये विकी लीक्स का कहना है। ये विकी लीक्स ने एक ईमेल जारी की है जो स्टैटफोर्ड जो एक ग्लोबल इंटेलिजेंस नेटवर्क है, अमेरिकन बेस्ड है। 13 मई को उनके एक वाइस प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने एक अपनी ईमेल में अपने ही एक कुलीग को ये कहा कि ओसामा बिन लादेन के कंपाउंड से जो अमेरिकन कमांडोज डॉक्यूमेंट्स लेके आए हैं, उन डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक ओसामा बिन लादेन की पाकिस्तान में मौजूदगी का इल्म जो मिड लेवल के पाकिस्तानी मिलिट्री के ऑफिशियल्स हैं, ISI के ऑफिशियल्स हैं, तकरीबन 12-13 ऑफिशियल्स उन्होंने कहा है कि उनको इसका इल्म था, और इसके साथ साथ एक रिटायर्ड जनरल को भी इल्म था। उसके हवाले से तो और भी बहुत सारी रिपोर्ट्स आ गई हैं, वो जनरल हमीद गुल साहब का नाम लेते हैं, लेकिन इस ईमेल में बहरहाल उनका नाम नहीं था, लेकिन ख्याल ये किया जा रहा है कि उन्हीं की जानिब था कि उनको ओसामा बिन लादेन के बारे में इल्म था। लेकिन इस हवाले से जो कंपनी है स्टैटफोर्ड, उनके एक तर्जुमान का ये कहना है कि हम ये नहीं कंफर्म कर सकते कि ये जो ईमेल वाकई हमारी तरफ से जनरेट की गई थी या नहीं। और इसमें उन्होंने कहा कि कुछ मेल्स जो विकी लीक्स दे रहा है वो तो ऑथेंटिक हैं, कुछ जो हैं वो हम उनकी ऑथेंटिसिटी जो है उस पर हमें डाउट है। तो इसलिए ये मुझे एक ये भी लगता है कि एक इस वक्त हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उसमें एक ऑनस्लाट है पूरी दुनिया की, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत सारे जो हमारे अब अकाबरीन है सियासी और फौजी, वो गालबन वेस्ट का जो एक एजेंडा है उसको उस तरह से परस्यू करने में संजीदा नज़र नहीं आते, जिसकी वजह से अब हर बुराई ISI में, हर बुराई पाकिस्तान की आर्मी में और पाकिस्तान के लीडर्स के हवाले से बैरूनी जो मीडिया है, कहीं रुकावट बन रही है। हाँ डेफिनेटली हमारे जो इदारे हैं, क्योंकि उन्होंने जाहिर है जो ये दहशत गर्दी के खिलाफ एक जंग, जैसे काजी सईद साहब ने कहा हमारी जंग ही नहीं थी। हलाला चेक पोस्ट पे हमले के बाद, उससे पहले हमारे हजारों लोग मर गए, उससे पहले भी गाय बगाए जब भी हमने कभी रिएक्ट किया तो एक फौरी तौर पे ये कह दिया गया कि जनाब सेफ हेवंस को सपोर्ट कर रहे हैं, जनाब सियासतदान इस तरह से हैं। तो वो भी ये एक इसी तरह का एक हिस्सा है। लेकिन अफगान जो इस वक्त सारा प्रोसेस है उसके एक और जो मैंने खबर आपको पहले बताई थी कि एक इंटरव्यू हुआ है सऊदी अरब के एक अखबार को, एक यूसुफ अहमदी एक बड़े टॉप लेवल के इनके तर्जुमान हैं तालिबान के, उन्होंने पहली दफा ये बात कही है जब उनसे सवाल किया गया कि क्या तालिबान दोबारा अलकायदा को अब सपोर्ट देंगे या शेल्टर प्रोवाइड करेंगे, तो उनका ये कहना था कि जो अलकायदा है वो अब अफगानिस्तान में आने में कोई उसकी दिलचस्पी नहीं है। तो बेसिकली एक जो अमेरिका हमेशा कहता था कि इन मुज़ाकरात को मीनिंगफुल बनाने के लिए अपने आप को अलकायदा से दूर करें तालिबान, तो ये एक इंडिकेशन है कि वो जो एक मुज़ाकरात का मोमेंटम है वो आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन अभी भी दो चीजें और बाकी हैं। एक तो अमेरिका की ये शर्त है कि वो तशद्दुद की जो है ना बड़ा खुल के मजम्मत करें और इसके साथ ये कहें कि जो अफगान कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हम मानते हैं। लेकिन अहमदी साहब ने एक इंटरव्यू में ये भी बात कही कि हम जो खवातीन हैं उनकी तालीम के खिलाफ नहीं है, हम कुछ टीवी चैनल्स को भी अफगानिस्तान में इजाजत देंगे। अच्छा। तो ऐसा लग रहा है कि ये जो दोनों जो कुव्वतें हैं ना ये आपस में मिलने जा रही है। मुझे भी जरा एक बात करनी है, चूंकि समी साहब की बात को आगे बढ़ाता हूं कि वो तालिबान जो इससे पहले अमेरिका और CIA का टारगेट थे, आज उनसे मुज़ाकरात के लिए दरवाजे खुले हैं। देखिए अफगानिस्तान की सूरत हाल में पाकिस्तान भी इसका एक बुनियादी हरीफ है। बात यह है कि जो सूरत हाल तारी होने जा रही है कि तालिबान से वो तो मुज़ाकरात कर रहे हैं, क्या हुकूमत पाकिस्तान या पाकिस्तान को भी तालिबान से कोई मामला करने की आज़ादी है? मैं समझता हूं कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से जो एक पॉलिसी की तश्कील दी जा रही है वो मेरे ख्याल अब मामला जो है तवील होता जा रहा है। ये उन्हीं रेजोल्यूशन की बुनियाद पे ये पॉलिसी बननी चाहिए। जो रेजोल्यूशन, जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो एक नुमाइंदा पार्लियामेंट मौजूद है, नुमाइंदा पार्लियामेंट के अंदर इस सारे मामलात पे खुद ISI चीफ की ब्रीफिंग भी शामिल है और आपके पार्लियामेंटेरियंस और आपकी जमातों की रिजर्वेशन भी शामिल है। मैं समझता हूं कि जब तक पॉलिसी की तश्कील पाकिस्तान के कौमी मफादात के साथ मशरूत नहीं होगी, पाकिस्तान के मफादात सेफ नहीं। ISI चीफ की इन्होंने बात की तो मैं इसमें थोड़ा सा जिक्र कर दूं कि क्योंकि जनरल अहमद शुजा पाशा 18 मार्च को उनकी जो एक्सटेंशन है वो खत्म होने वाली है। तो इस हवाले से बड़ी चेमगोइयां आ रही हैं। उनकी प्राइम मिनिस्टर से भी मुलाकात हुई है। कुछ लोग तो ये कहते हैं कि ये अलविदाई मुलाकात थी, लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं कि उनको रिटायरमेंट तो उनकी हो जाएगी लेकिन एक मजीद एक बड़ा रोल दिया जाएगा, जो हमारी प्लानिंग और स्ट्रेटेजिक डिवीजन है उसमें उनको एक रोल दिया जाएगा। तो इस हवाले से भी बड़ी बातें हो रही हैं। ये तो खैर बहुत बड़ी बड़ी खबरें थी और बहुत बड़े मसाइल थे। मैं अब छोटे छोटे मसाइल की तरफ आता हूँ, वो मसाइल जो आम आदमी के मसले हैं। अब उन्होंने एक सर्वे किया है और सर्वे में जमहूर की आवाज सर देखते हैं वो क्या कहती है कि आपका सबसे बड़ा मसला क्या है। जाहिर है उनके सामने बहुत से ऑप्शंस होंगे। जब आवाम से ये सवाल किया गया कि उनके सामने ये तौहीन अदालत भी होगा, मगर उनकी राय जरा मुख्तलिफ थी। उनमें से 52% लोगों का ख्याल ये है कि महंगाई उनका सबसे बड़ा मसला है।
26% لوگوں کا خیال یہ ہے کہ بے روزگاری ان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. اگر ہم ان دونوں کو جمع کر لیں تو یہ 78% بنتا ہے. تو 78% لوگوں کا مسئلہ اس ملک میں جو ہے وہ بے روزگاری اور مہنگائی ہے. اور اب جو ٹیررزم ہے 16% لوگوں نے کہا کہ ہمارا مسئلہ ٹیررزم ہے. 3% یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہمارا جو ایشو ہے وہ فارن تھریٹ ہے, بیرونی ہاتھ جسے کہتے ہیں. مگر 1% نے بڑے دلچسپ جواب دیا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں نہیں پتا کیا مسئلہ ہے. مجھے لگتا ہے یہ وہی 1% ہے جو خود بذات خود مسئلہ ہے اور جنہوں نے اربوں ڈالر باہر سٹیک کر رکھے ہیں وہ اس قوم کا مسئلہ ہے. اب میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ, اس کی ساتھ ہی میں دوسری خبر جوڑ دیتا ہوں, پھر شاید ہمارے پاس ٹائم نہ ہو. اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی کی جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جو سرکار بااختیار نے ہمیں یہ جو سٹیٹسٹکس دیے ہیں, اعداد و شمار دیے ہیں مہنگائی کے حوالے سے, وہ انہیں درست نہیں لگتے. وہ انہیں کیا کسی بھی آدمی کو درست نہیں لگتے. جو بھی بازار میں کوئی اگر ایک ٹافی بھی خریدنے جاتا ہے یا اب سبزی لینے جاتا ہے تو اسے علم ہو جاتا ہے کہ یہ درست نہیں ہے. کہ جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ایک جھوٹ ہوتا ہے, ایک سفید جھوٹ ہوتا ہے اور ایک سرکاری اعداد و شمار ہوتے ہیں. بہرحال یہ ای سی سی خود سرکاری کمیٹی ہے. سلمان صاحب بات کمپلیٹ کر لیں. میں اس پہ صرف ایک کمنٹ کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے بڑا اچھا فگر دیا یہ کہ 2 فگرز کو جوڑا کہ ان امپلائمنٹ اور غربت کا مسئلہ. لیکن یہ مسئلے جو ہیں یہ دہشت گردی کی جو جنگ ہے, یہ جو موجودہ سیکورٹی صورتحال ہے اس سے ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہیں. اس لیے کہ کہیں پہ بھی روزگار آتا ہے جب کاروبار پھیلتا ہے, جب اس میں انویسٹمنٹ چاہے ڈومیسٹک ہو یا فورن آئے. اس وقت پاکستان کے اندر جو غیر یقینی صورتحال ہے, جو یہ دہشت گردی کے بارے میں جو روزانہ کہیں بلاسٹ ہو رہے ہیں, کچھ لوگوں کو کوئی چیز میسر نہیں ہے, اس کی وجہ سے یہ بیسیکلی ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے. خبر کو کنکلوڈ کر لوں. میری رائے یہ ہے کہ یہ جو معاشی دہشت گردی ان فگرز میں نظر آ رہی ہے ہمیں, اس معاشی دہشت گردی کو دبانے کے لیے یہ جنگ بپا کی جاتی ہے. یا آپ کو پتہ, ابھی میں نے بات کی تھی, یہ طالبان کی بات کرتے ہیں, بلیک اکانومی سے جڑا ہوا ہے یہ سارا ایشو, اربوں ڈالر کی. یہ بہت پرانی فگر ہے, مجھے نئی کا علم نہیں, میں چیک کر کے پھر اپنے ناظرین تک پیش کروں گا کہ $80 بلین کی ہیروئن جاتی ہے یہاں سے باہر, اور اس میں نیٹو بھی انوالو ہے. یہ رپورٹیں آ چکی ہیں. تو یہ بلیک منی کا ایک کھیل ہے. اور دوسری طرف طالبان کیا کر رہے ہیں, اغوا برائے تاوان کر رہے ہیں. یہ ایشو جڑا ہوا ہے اس سیاہ دھن سے, اور یہ اس معاشی دہشت گردی کو چھپانے کے لیے ہے جو یہ جاری رکھے ہیں. لیکن قاضی صاحب اس سے جڑا ہوا تو ہے نا, آپ ایک سیکنڈ غنی صاحب, یہ اس سے جڑا ہوا تو ہے نا, بھلے اس کو چھپانے کے لیے, بھلے اس کو ایکسپوز کرنے کے لیے, لیکن اس سے جڑا ہوا ہے. جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا, یہ غربت بے روزگاری کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. غنی صاحب آپ کی خبر اسی سے جڑی ہے. قاضی صاحب کی بات کو میں آگے بڑھاتا ہوں کہ ایک اور رپورٹ اخبارات میں آئی ہے کہ خطے غربت سے کم زندگی بسر کرنے والوں میں کی تعداد میں 3 کروڑ کا اضافہ ہوا ہے پچھلے گزشتہ 4 سال میں. اور اس کا مطلب ہماری حکومت کا 1 سال اور موجود ہے, 75 لاکھ اور اضافہ ہوگا. جو بات سمیع صاحب نے کی ہے یہ بات درست ہے کہ دہشت گردی کے اثرات پاکستان کی معیشت پہ, معاشرت پر, ہر شعبہ جات میں آئے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ اس طرح کے مسائل سے قومیں فیس کرتی ہیں, لیکن جب غریب غریب سے غریب تر ہوتا جائے گا اور امیر امیر سے امیر تر ہوتا جائے گا, ایک بڑا تضاد آیا ہے. آپ کے جو متوسط جو طبقہ تھا وہ ختم ہوتا گیا ہے, مسائل بڑھ رہے ہیں, مہنگائی بڑھی ہے, بے روزگاری بڑھی ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ ہم جسے منتخب حکومت اور وہ منتخب حکومت کہتی ہے کہ ہمیں عوام کی تائید حاصل ہے. تو عوام کی تائید ہے نا, آپ نے ضمنی الیکشن میں دیکھا نہیں, پھر انہی کو ووٹ دیے, ہم لوگوں نے دیے. دیکھیں نا, اسی لیے ہم بار بار یہ بات کرتے ہیں کہ پھر لوگ اپنا رونا دھونا چھوڑ دیں. بالکل, اگر انہوں نے اس طرح کے لوگوں کو اور خاندانی سیاست کو پروموٹ کرنا ہے تو پھر کوئی پرہیزگار امیدوار بھی تھا, کوئی تیسرا ایسا امیدوار بھی تھا کہ آپشن ہم نے عوام کو دے دیا ہو. اور جو دوسری جو 15 امیدوار وہاں پر موجود تھے, 15 امیدوار موجود تھے. میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ آج پاکستان کے اندر ایک مؤثر اپوزیشن موجود نہیں ہے. اگر انہی اسمبلیز کے اندر مؤثر اپوزیشن ہوتی تو گورننس کا مسئلہ بھی حل ہو سکتا تھا. جو عیاشیاں ہو رہی ہیں اس پہ بھی قدغن لگ سکتی تھی. اب جب 20ویں ترمیم کے اثرات کیا ہے کہ اس کا مطلب 5 سال اور دے دیے جائے, اور پھر آپ کے جو خطہ غربت سے کم زندگی بسر کرنے والوں کی تعداد میں کتنا اضافہ ہوگا, پھر 1% رہ جائے گا, جس کی میری عرض بھی سن لیں. خطہ غربت سے نیچے والوں کو تو آپ نے بتا دیا, جو ایک راکٹ پہ بیٹھ کے خطہ غربت سے اوپر جانے والے آپ کے یہ لیڈران حضرات ہیں, ان کو علم ہے بھوک کیا ہوتی ہے. چلیں اسی سے جڑی آپ کی ایک اور خبر ہے, جو بیوروکریٹس ہیں پنجاب اسمبلی میں, گاڑیاں ان کے لیے کیا مسئلہ بنی ہوئی ہے. اس میں کل اپوزیشن نے پنجاب اسمبلی میں یہ ایشو اٹھایا کہ کچھ سابق بیوروکریٹس کے پاس 18 سابق بیوروکریٹس کے پاس گاڑیاں موجود ہیں. ایک اور رپورٹ ہے ایک اور اخبار میں کہ 39 گاڑیاں وزراء کے رشتہ داروں
اور ان کے دوستوں کے پاس ہے. پوچھنے والا کوئی نہیں. پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے وزارت اعلیٰ کا حلف اٹھانے کے بعد اس حوالے سے پالیسی دی تھی کہ ان سمیت وزراء بیوروکریٹس ایک سے زیادہ گاڑی نہیں رکھ سکیں گے. میں یہ بات پورے وثوق سے کر رہا ہوں کہ کوئی ایک وزیر اور کوئی ایک بیوروکریٹ پنجاب میں ایسا نہیں جس کے پاس صرف ایک گاڑی ہو. اور یہ چیلنج ہے پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے لیے جن کے حوالے سے کہا یہ جاتا ہے کہ وہ گورننس کی علامت ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ دیگر صوبوں کے مقابلے میں ان کی کارکردگی بہتر ہوگی، لیکن یہ سارا عمل ان کے ایک حکم سے اس کا سدباب ہو سکتا ہے. نہ بیوروکریٹس گاڑیاں چھوڑنے کے لیے تیار ہے، اور وہ صرف گاڑیاں نہیں ہوتی، اس میں جو پیٹرول جلتا ہے وہ قوم کی آپ دیکھیں ان کی کمائی ہے، اور یہ اربوں روپے میں یہ سارے اخراجات جاتے ہیں، اور جب تک آپ ان پہ قدغن نہیں لگائیں گے لوگوں کے مسائل حل نہیں ہوں گے. یہ بات انہوں نے صحیح کہی سلمان غنی صاحب نے، لیکن یہ ان بلٹ ہے ہمارے سسٹم کا ڈائلیما ہے. قاضی صاحب جب روتے ہیں نا کہ یہ سسٹم ڈیلیور نہیں کر سکتا، تو بیسیکلی انہی چیزوں کی جانب نشاندہی ہے کہ ہمارا جو سرکار کا نظام ہے وہ تقسیم ہو چکا ہے طبقات میں. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو تمام پریویلیج حاصل ہو جاتی ہیں، اور یہ جو آپ اتنے بڑے بڑے امیر لوگ آپ کو الیکشن لڑتے ہوئے نظر آتے ہیں نا، یہ اگر اس لیے الیکشن لڑ رہے ہوتے کہ عوام کو انہوں نے ڈیلیور کرنا ہے تو یقیناً ہمیں نظام میں وہ چیزیں نظر آتی ہیں جو عوام کے مفاد کے لیے کی جاتی ہیں. یہ کیونکہ اپنے مفادات کے لیے سب کچھ کرتے ہیں تو اس میں اسی چیزوں کے لیے تو یہ سیاست میں آ رہے ہیں. شازیہ ایک اور خبر ہے، چونکہ ڈینگی کی وبا کی وجہ سے لوگوں کے اندر خوف و ہراس موجود ہے. پنجاب حکومت ڈینگی کیس تسلیم کرنے سے انکاری ہے. پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ جی ہم اس حوالے سے صورتحال کے تدارک کے لیے اپنا بندوبست کر چکے ہیں. گزشتہ روز پارلیمانی سیکرٹری خواجہ سلمان رفیق نے پریس کانفرنس بھی کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہم خود اس میں نہیں چاہتے کہ خوف و ہراس پھیلے، کہ بات یہ ہے کہ بندوبست ضرور ہونا چاہیے، اور اس میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی بنیادی ذمہ داری ہے، چیف منسٹر کی نہیں. اور اگر کچھ کیس پازیٹیو رزلٹ سامنے آئے ہیں تو اس ساری صورتحال کے تدارک کے لیے انہیں مؤثر اقدامات کرنا چاہیے، ان معاملات کو چھپانا نہیں چاہیے. آج کی اچھی خبر تو یہ ہے کہ وہ جو ایک سٹرائک تھی آئل ٹینکرز ایسوسی ایشن نے شروع کی وہ ختم ہو گئی ہے، جس سے اب مجھے یہ لگتا ہے کہ کم از کم چلے مہنگا صحیح لیکن گھی اور تیل لوگوں کو ملتا ضرور رہے گا، اور پیٹرول پمپس پہ بھی موٹر سائیکلوں پہ گاڑیوں میں ڈلوانے کے لیے پیٹرول موجود ایزی اویلیبل ہوگا. بہت شکریہ آپ سب کا. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اجازت دیجیے، فیڈ بیک دیجیے خبر@دنیا TV.tv پر. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.